السلام عليكم. پہلی مرتبہ آپ کے اس دیار محبت میں حاضر کا شرف حاصل ہوا. طبیعت بالکل ناساز ہے، آواز برابر نہیں نکل رہی ہے، لیکن اگر آپ کی آواز ہماری آواز سے ملتی رہی تو انشاءاللہ مکمل کلام پیش کروں گا. ایک منٹ کے بعد بلند نعرہ سماعت کروں گا. چار قسموں سے آغاز کرو، تھوڑا سا بطور خاص. اس کا دنیا میں نام ہوتا ہے. آواز بھیا کہنا. اس کا دنیا میں نام ہوتا ہے جو علی کا غلام ہوتا ہے، جو علی کا غلام ہوتا ہے تو جو سمجھتا سلام ہو، وہ علیہ سلام ہوتا ہے. چار مصرے اور حاضر کرو، ہمارا خاص ملاحظہ فرمائے. ایک بابا سے بلند نعرہ سلوات پر اندر درات. ریت کے سمندر میں کس کا یہ سفینہ ہے؟ ملاحظہ فرمائے بطور خاص. ریت کے سمندر میں کس کا یہ سفینہ ہے؟ ارے موت کے بھی ماتھے پر موت کا پسینہ ہے، موت کے بھی ماتھے پر موت کا پسینہ ہے. دو طرف سے بیت پر پیاس نے کیا حملہ، طرف سے بیت پر پیاس نے کیا حملہ. ایک طرف علی اصغر ہے، ایک طرف سکینہ ہے. علی اصغر ایک طرف سکینہ ہے، ایک طرف علی اصغر ایک طرف سکینہ ہے. زمانے کو یہی غم کھا رہا ہے. ملاحظہ فرمائے بطور خاص. زمانے کو یہی غم کھا رہا ہے، عباس کا لہرا رہا ہے، علم و عباس کا لہرا رہا ہے، علم و عباس کا لہرا رہا ہے. حبیب ابن مظاہر آ رہے ہیں. ملاحظہ فرمائیں، حبیب ابن مظاہر آ رہے ہیں، وفا کا حسن بڑھتا جا رہا ہے،
رات حسن بڑھتا جا رہا ہے تو کہاں رجب کہاں جنت نے دوزخ سے ہٹو تم ملاحظہ فرمان کہاں جنت نے دوزخ سے ہٹو تم میرا حر شہ کی جانب آ رہا ہے میرا حر شہ کی جانب آ رہا ہے محمد وآل محمد ایک مطلب چند شعر ملاحظہ فرمائیں بطور خاص مطلب حاضر کر رہا ہوں سمجھ مگر سمجھ مگر ہے نبی کیا ہے اور خدا کیا ہے سمجھ نہ گئے نبی کیا ہے اور خدا کیا ہے سمجھ نہ گئے نبی کیا ہے اور خدا کیا ہے سمجھ نہ گئے نبی کیا ہے اور خدا نبی کیا ہے اور خدا کیا ہے یہاں تو شعر ملاحظہ فرما بطور خاص اسے میں مان لوں اپنا امام کیوں آخر ملاحظہ فرمان اسے میں مان لوں اپنا امام کیوں آخر اسے میں مان لوں اپنا امام کیوں تمیزگی نہیں جس کو بھلا برا کیا ہے سوائے نعرہ حیدر کے ساری دنیا میں سوائے نعرہ حیدر کے ساری دنیا میں مریض عشق علی کے لیے دوا کیا ہے جو چاہتا ہے فرشتوں کی صف میں ہو شامل جو چاہتا ہے فرشتوں کی صف میں ہو شامل جو چاہتا ہے فرشتوں کی صف میں ہو شامل تو آجا دیکھتا کیا تو آجا مات محل کے میں دیکھتا کیا ہے قسم خدا کی یہ ارمان قلب زینب ہے قسم خدا کی یہ ارمان قلب زینب ہے ماتم شبیر کی جدا کیا ہے نہ پوچھ ماتم شبیر کی جدا کیا ہے شعر حاضر کر رہا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں جو کبھی عالم کی ہواؤں کو بھی کرو محسوس کبھی عالم ہواؤں کو بھی کرو محسوس کبھی عالم کی ہوا
پتا چلے گا تمہیں خانہ شفا کیا ہے اور بطور خاتم شعر بلادہ فرمائے جلو سے ماتم سرور کے پیچھے چلتے رہو ملاحظہ فرمائے جلو سے ماتم سرور کے پیچھے چلتے رہو جلو سے ماتم سرور کے پیچھے چلتے رہو ارے کبھی نہ پوچھو گے جنت کا راستہ کیا ہے کبھی نہ پوچھو گے جنت کا راستہ کیا ہے اور ایک شعر کہ فرشتے دیکھ کے فرشے ادا کو کہتے ہیں فرشتے دیکھ کے فرشے ادا کو کہتے ہیں زمین پر اے خدا یہ فلک نما کیا ہے زمین پر خدا یہ فلک نما کیا ہے قلم میں دم ہے تو لکھ دے حسین ہار گئے قلم میں دم ہے تو لکھ دے حسین ہار گئے نصر ثانی میں خاص توجہ چاہوں گا قلم میں دم ہے تو لکھ دے حسین ہار گئے ارے خلاف ماتم شبیر بھونکتا کیا قلم میں دم گئے تو لکھ دے قلم میں دم گئے تو لکھ دے حسین ہار گئے قلم میں دم گئے تو لکھ دے حسین ہار گئے خلاف ماتم شبیر بھونکتا کیا ہے علی ہے نام میرا جناب اہل حضرت کے حوالے سے شعر حاضر کر رہا ہوں علی ہے نام میرا بھی علی کا پوتا ہوں علی ہے نام میرا بھی علی کا پوتا ہوں اے بابا سامنے میرے یہ ہرمنا کیا گئے اے بابا سامنے میرے یہ ہرمنا کیا گئے بابا سامنے میرے یہ ہرمولا کیا جناب علی اصغر کے حوالے سے ایک شعر اور پڑھتا ہوں اے بابا سامنے میرے یہ ہرمولا کیا ہے یہ ہرمولا سے کہا مسکرا کے اصغر نے یہ ہرمولا سے کہا مسکرا کے اصغر ارے ابھی بتاتا ہوں میں خون مرتدا کیا گئے ابھی بتاتا ہوں میں خون مرتدا کیا ہے کٹا کے شانوں کو دریا پیشہ کی نصرت نے مصرع ثانی اگر پہنچ جائے تو دعا چاہتا ہوں کہ کٹا کے شانوں کو دریا پیشہ کی نصرت میں ارے بتایا حضرت عباس نے وفا کیا گئے بتایا حضرت عباس نے وفا کیا گئے بتایا حضرت عباس نے وفا کیا
دیا ہے یہ قاسم نے روزے عاشورا علی کے عشق میں یہ موت کا مدا کیا ہے علی کے عشق میں یہ موت کا مدا کیا ہے اور جو چاہوں جو چاہوں مشک میں دریا اٹھا کے لے جاؤں جو چاہوں مشک میں دریا اٹھا کے لے جاؤں جو چاہوں مشک میں دریا اٹھا کے لے جاؤں ارے علی کا شیر ہوں یہ پوچھے اشکیا شیر ہوں یہ فوج اشکیا کیا ہے اور یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے بڑی محنت سے پڑھ رہا ہوں پوری توجہ کے ساتھ ملاحظہ فرمائے گا کس سارے حسین سنا پر کلام کرتا ہے سارے حسین سنا پر کلام کرتا ہے سارے حسین سنا پر کلام کرتا ہے یہ خنجروں میں ہے کوہرا مکی کتا کیا ہے یہ خنجروں میں ہے کوہرا مکی کتا کیا ہے قلب سکون خدا سکینہ ہے سکون قلب سکون خدا سکینہ ہے تو سوچ بی بی سکینہ کا مرتبہ کیا ہے تو سوچ بی بی سکینہ کا مرتبہ صدا یہ دیتا ہے غیبت سے وقت کا شبیر ملاحظہ فرمائیں صدا یہ دیتا ہے غیبت سے وقت کا شبیر صدا یہ دیتا ہے غیبت سے وقت کا شبیر کوئی سکینہ سے پوچھے کہ کربلا سکینہ سے پوچھے کہ کربلا کیا ہے کوئی سکینہ سے پوچھے کہ کربلا کیا ہے بہت بلا نعرہ صلوات کا دہرا ایک مطلب چند شعر حاضر کر رہا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے دیکھیں شاید اسی لائن عشق ہے در نہیں شیخ گر عشق ہے در نہیں شیخ گر ہر عمل تیرا بیکار ہے عشق ہے در نہیں شیخ گر عشق ہے در نہیں شیخ گر ہر عمل تیرا بیکار ہے حیدر نہیں شیخ گر ہر عمل تیرا بیکار ہے عشق حیدر نہیں شیخ گر ہر عمل تیرا بیکار ہے بس وہی جائے گا مرتضیٰ سے جسے پیار ہے خود میں
بس وہی جائے گا مرتضیٰ تھے جسے پیار گئے روز محشر یہی آئے گی فاطمہ کی صدا دیکھنا روز محشر یہی آئے گی فاطمہ کی صدا دیکھنا آ کے جنت میں ماتم کرے جو بھی شہ کا دادار ہے آ کے جنت میں ماتم کرے ماشاء اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ ماشاء اللہ بہترین شعر اور اس کے ساتھ بہترین آواز ارے آپ تو آگے آ جائیں کیا کیا شعر سنا دیا بھائی